أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد جانو فلی آیتا بتر چونکہ جگن دی منشے دنیا جی دولت دنیا سو عہدہ یعنی دنیا جی زندگی کا اصل والخطے ہوتے ہیں تن کا سمجھو چا سبب سمر واقعات یعنی مثال اللہ تعالیٰ بیان کر لو تو اتا جگن تی آئے تو تلاوت کرن گے لیٹے یہ جی یعنی جی فڑے آیتا بتر اللہ تعالیٰ آخرت چی زندگی تن چے سمے دھرن تن کا آخرت ہری متوجہ کرن سنگتے وٹے کہ دنیا چی زندگی کس سوس نو ہے جم اکو ایک زندگی ایسے تمہیں مانا نہ مانا لیکن تنگا اللہ سمے تم کا حاضر زون چے ایسے تے اللہ تعالیٰ اٹو دل تن چیزو تذکرہ کرن قیامت چو یعنی آخرت چو تذکرہ کرن تن کا آخرت ہری متوجہ کرتے وٹے فرموتا اللہ تعالیٰ وَيَوْمَ نُسَيِّرُ الْجِبَالَ وَتَرَ الْأَرْضَ بَارِزَ تے دیسا اٹو کرا جکن تے دیسامی گوڑا کو دھاؤنو تلے وَتَرَ الْأَرْضَ بَارِزَةً تمہیں پلتلے کہ زمین کو بالکل سمعی لیٹے وَحَشَرْنَاهُمْ فَلَمْ نُغَادِرْ مِنْهُمْ أَحَدًا ہمیں تنکا جمع کرتلے تنچے تلے کنیا کو ہمیں سوڑو چینا وعریدو علی ربک صفا تم چے پروردگارا سم میں صف بستا تن تن پیش کرن و تلے لقد جئتمونا کما خلقناکم اول مرہ تمہیں ہم چے کڑے تی حالت بھیتر ہے الہا جے کن تی حالت بھیتر پہلی مرتبہ ہمیں تم کا پیدا کہلے ہوتے ہیں بل زعمتم ان لن نجعل لکم موعدا بلکہ تمہیں الخطے ہوتے کہ ہمیں تم کے سبب ایک ٹائم مقرر کہل لیں یہ قیامت سو اللہ تعالیٰ ایک منظر سنگ لو کہ قیامت جگہ تحت لی ترین دنیا جی کا حیثیت رہتے نا دنیا بتر جیکن تی طاقتور چیز ایسے گھوڑو جیکن تو گھوڑو زمین روکن دھرو تھا قیامت جگہ تحت لی اللہ تعالیٰ تے گھوڑا کو زمین اوپر کاڑون دھاڑو تلو بلکہ اٹلو سر ایتا کہ وہی تمر مر صحاب اسی آسمانوں پر موڑ دھاؤتے رہتا ہوا اعلان اسی گھوڑے دھاؤتے لیے یعنی ایک مرحلہ اسی ایتو کہ فکانت ہبا ام ممبسا ایک دم بھوسو زون اڑون ہوتے لیتے ہیں کہیں نہ سگلے یہ پھیلتے لے سگلو گھوڑے ایک کاڑون اللہ تعالیٰ ایک دھاؤ تو لو تیجا مت کا اڑو تو لو تیجا مت کا بھوسو کرن ہر تاری منتشر کرتے لو گڑے بیڑے سا ختم نہ تھی تے اللہ تعالیٰ سنگلا کہ قیامت سدھی اٹلو خطرناک ساتھ لو کہ نسیر الجبال جے کن تے گوڑے ہمیں اتا روکن دھرولا زمین نے سب موڑے کرن دھرولا تیس گوڑا ہمیں قیامت دیسا دھاؤ تلے سیر سیر بولن سارا بولن چمخوچے ہمیں چمخو تلے ہمیں دھاؤ تلے دے گا وہ ترل ارد باری جانی زمین ایک دم سمے تلی برضا بولا ایک دم ظاہر سمجھے سمے اونچے یعنی زمینے اوپر لے جگن تے زمینے تک آشے جھاڑے ماڑے ڈھاپن درولا بلڈنگو گوڑے یہ سو زمینے ڈھاپن درولا قیامت جگہ تحت لی نہ گوڑے رتلی دیں گا نہ زمینے اوپر جھاڑے رتلی نہ گھرے رتلی نہ نہیں رتلی کائیں نہ زمین بالکل سپاٹ یعنی سما سمے تلی زمین کنو چی زمینے چی نکن رہوں چینا اتنا جے کسی زمین نکن اشے جھاڑا ماڑا چے بتر بلڈنگا بتر یا گوڑا جی بتر خال زمین دبن اشے یا نیا بچے خال زمین نکن اشے فاؤسر قیامت دیسا نکن نوچنا سما سمے تلی یہ چیز سوز اللہ تعالیٰ ختم کر تلو یعنی زمین ایک دم کھیلا چ میدانہ پرین ایک دم سپاٹ زن ہم چے سمے ظاہر زتلی
وَحَشَرْنَاهُمْ تیسری چیز سنگلے کے امی قیامت دیسا تنکا جمع کر دلے حشر بلن جمع کرو چاہے فَلَمْ نُغَادِرْ مِنْهُمْ أَحَدًا غَادَرَ يُغَادِرُ بلن سوڑو چاہے تنچے تلے کنیا کو امی سوڑو چاہے یعنی ایک مانوس کو قیامت دیسا اللہ چے سم میں حاضر جاؤتا پسن چکو چاہے کنیو سکو کو سکے سم میں اللہ تعالیٰ حضر اپنے سم میں جمع کر دلے چاہے تو مانوس دنیا بیتر قیامت سو اقرار کرو یا اقرار نہ کرو مانو یا نہ مانو فاؤسے قیامت دیسا اللہ تعالیٰ سم میں حضر تنگا جمع کر دلو کنتو تیجی قدرت پسن دھاؤ سکینا سٹو سکینا یعنی وعردو علی ربک صفا عارض مانے پیش کرو چاہے عردو مانے پیش کرو مطلب تم چاہے پروردگارہ سم میں صف بستا کرو تنگا پیش کرو مطلب اللہ الٹا بھی ہوں صف کرو مطلب جب کس لیے صف رہتے لے بعض منشے بولتا سگل ایک صفا بھی تو سوال منشے رہتے لے لیکن حدیث بھی تو رہتا کہ قیامت دسا 120 صفے رہتے لی تو جب ادھر 80 صفے ہی امت جی رہتے لی 80 صفے ہی امت جی رہتے لی تو ان کو پڑھتا کہ صف بستہ کرو اللہ تعالیٰ پیش کر دے کسی پیش کرتے لو جاؤ سکتا تین جی اعمال سے اعتبار ان کو پیش کرو سکتا یا زمانہ کے اعتبار ان کو پیش کرو سکتا ایک ایک قرن کے اعتبار ان کو پیش کرو سکتا بہرحال اللہ تعالیٰ جی ترتیب رات لی تی ترتیب کے مطابق صف بستہ کرن سمو صف کسی نوجو پر صف در صفا میں ابے رہتا صفا کرن تیسی اللہ کے دربار بھیتر صف کرن تین پیش کرن مطلب یعنی اللہ تعالیٰ تتا بلتلو لقد جئتمونا کما خلقناکم اول مرہ یہ کسی پہلی مرتبہ میں تم کا پیدا کے لئے ہوتے تیسی کا آس تم کا ہڑ لے میں پہلی مرتبہ چڑھو کسی آئے لو اگر کپڑے کو نہ ہے ہاتھ ہاتھ کہیں نہیں تیسی اللہ تعالیٰ دوبارہ پیدا کر دو آج تمہیں ملکات دل مجھے گڑے ایسے عہدہ مجھے گڑے ایسے بلڈنگوں مجھے گڑے ایسے ہیجن مجھے مقام اڑ لو تھا لو نہ فون سے اللہ گڑے کسی کے دلے خالی ہاتھ کنجو رام چلے یہ کسی پہلی مرتبہ چھڑو اللہ میں پلتا اگر کپڑے کو رہنا ہے تیسی اللہ تعالیٰ قیامت دسا ہم کا ابے کرو دلو کنیا جی اگر کپڑے کو رہوں حضرت عائشہ بولی کہ کپڑے رہوں چینا ابو جاچے کو ابو جاچے کو شرم دہڑ جانا ہے کا بولتے اللہ سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بول لے کہ اپلے اعمال سلسلہ اٹلی پریشان رہتے لے یاری تاریخ کو کچھ پلوں چلا مانوس اپلے بھی بیزی رہنا کہیں پلنا آج کل پلا چھوڑو موبائل کے لوگ بیچتا تھے جس ہمیں کون سی چیز درو لے کون آئے لے کون گئے لے کہیں گلنا اٹلو دماغ تھے تو یہ بھی لاگن رہتا اسی کے بعد مرتبہ مانوس ٹینشن بھی ادھر رہتا اسی ماتو کروں بیسن رہتا ٹینشن ایک دم کہیں پریشانی کنو الے کہیں لے کنو سمین بیس لے کنو زاپو لے کنو کرنا دنیا سے دکھ لو سی ٹینشن تجے بھی در مانوس اٹلو غافل دم سکتا ترین آخرت سو جگہ تو ٹینشن رت لو مانوس کے سلسلہ اسی کا کرتا گم رت لو اپلے جب اتر کہ کون کا کدھر کنو لکھو پڑو چلا تاسب اللہ تعالیٰ قیامت دیسا ہڑتے لو ایک دم اگر کپڑے کو رہوں چینا ہاتھ کنو رہوں چینا یہ کسی پیدا دلو تیسی آئے لو کس بولتا اللہ تعالیٰ لقد جئتمونا کما خلقناکم اول مرہ آج ہم تم کا تیسی ہڑ لے جے کون تی مرتبہ پہلی مرتبہ تم کا پیدا کہہ لوتے ہیں تیس حالتیں بتر آج تم کا ہمیں قیامت دیسا ہڑ لے کنو انکار کرو کو سکو چینا کنو کہیں بلکو سکو چینا تیس اللہ بولتا کہ اتنا دنیا جی چیزیں بھی تو تمہیں فخر کرو نہ خات فاؤں سے قیامت دیسا خالی ہاتھ کہہ دیں اونچے کنو کنو کہیں گینے اونچے نا اعمال رہنچے نکے اعمال کرو جی کوشش کرا تے اعمال فاؤں سے ہم کا قیامت دیسا کام دیتے لے بل زعمتم ان نجعل لکم موعدا بلکہ تمہیں ہے ولخاتے ہوتے زعما ولن دعویٰ کرو چے ولخو چے تمہیں ہے دعویٰ کرتے ہوتے ہیں ولخاتے ہوتے کہ ان نجعل لکم موعدا کہ ہمیں تم چے سبب وقت طے کروں دھرول نہ موعد بلن ایک وقت طے کر لو وقت ہے وقت رب میں تم کا سما جمع کرت لو یعنی قیامت دے دس ہمیں متعین کہلنا ہے تمہیں ولخاتے ہوتے حالانکہ تم کا بار بار سنگتے ہوتے ہمیں قیامت یہ اونچی ایسے قیامت یہ اونچی ایسے تے تو دیکھ متعین ایسے ٹیم متعین ایسے تو وعدہ پکا تو یہ تم کا سنگتے ہوتے لیکن تم ہی الخاتے ہوتے کہ ایک کو وعدہ تم جتری کرن گیلنا ہے ایک کو ٹیم تم جتری متعین کرن گیلنا ہے کہ فلاں دیسا قیامت ہے تلی بولن ہی تم چھو جگن تو دعویٰ ہوتو آس تیجی پول اس تلی تیجی مکفڑے کہا دیتا آیت وقف ہوتے ایسے بہرحال یہ آیات بھی تر اللہ تعالیٰ ہم کا حس پیغام دوں چاہتا کہ یہ دنیا میں صفت الخطا یہ دنیا کی کہیں اللہ کا حیثیت نہ ہے دنیا کی چیزوں سا چور چمبر کروں سوچے بھوسا کروں سوچے سا ختم نہ ہوچے زمین سپار زون رتلی کون تو دیں گے نہ ہم چی بلڈنگوں رتلی نہ محل رتلے مانوس نہ گٹے رتلو نہ ہاتھ کہیں رتلے نہ پائیں کہیں رتلے نہ کہیں رتلے آنگت کہیں رتلے صرف ہم کا ہم سو عمل کام دیتے لو تو عمل کرو جی ہمیں کوشش کرو کا اللہ تعالیٰ ہم کا سما بل خزار نصیب کرو نہ آخرت جی تیاری دنیا میں تل کرو جی توفیق دو آمین
وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سبحان الله.